ماشاءاللہ بہت ہی احسن انداز میں خوبصورت آواز میں قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے قاری محمد عمیر شاہین صاحب. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ تعالی ان کی عمر میں علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے. قرآن باعث رحمت ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جہاں قرآن کریم پڑھا جاتا ہے اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اس وقت آپ پر اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں. قرآن کریم کے برکات مسلم ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا قرآن کریم کو جب اللہ نے نازل فرمایا نا جی, حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا تک اللہ نے سارا کا سارا نازل کیا, اور جس جگہ پر قرآن آیا ہے اس جگہ کا نام رکھا گیا ہے بیت العز, یعنی عزت کا گھر. اور حدیث پہ آتا ہے کہ قرآن جب اترا نا جی لوح محفوظ سے آسمان دنیا تک, جن جن راستوں سے قرآن گزرتا گیا ان راستوں کو اللہ نے نور سے منور کر دیا تھا. یعنی قرآن کے برکات زمان کے اندر بھی پہ جاتے ہیں, مکان کے اندر بھی پہ جاتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں آخر دم تک قرآن کریم کے ساتھ وابستگی نصیب فرمائے.